سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وهادينا وحامينا طبيبنا وطبيب قلوبنا شفينا وشفاء صدورنا قرتنا وقرة عيوننا مطلوبنا مصوبنا وموجودنا ومقصودنا أعلانا أولانا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا
وقال الله تعالى في شأن حبيبه الكريم في القرآن المجيد: إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بآواز بلند عقیدت و احترام سر کماؤ سری ثواب. اللهم سیدنا محمد و آل سیدنا محمد و بارک وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا وأصحاب سيدنا محمد وبارك صلاة وسلاما عليك يا رسول الله، صلاة وسلاما عليك يا حبيب الله، صلاة وسلام عليك يا خليل وعلى آلك وصحابك يا شفيعنا يوم الجزاء. آمنت بالله صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا قاضي الحاجات، اللهم يا دافي البليات، اللهم يا كافي المهمات، اللهم يا شافي الأمراض، اللهم يا حلال المشكلات، اللهم يا منزل البركات، اللهم يا منجي من الآفات، منجي من الآفات والبليات، اللهم يا مجيب الدعوة، أجب دعوتنا إنك على كل شيء قدير، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. کمستان صاحب اصل حکم چھ صاحب دومت کہ ربانی سبز دے جو ابتدہن پارے میں حضرت شیخ سید عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ سنجے من کبتک کہ بند تم پر سب دے مضمون کا آغاز بپارر تو امس پیری کامل سن محبت عقیدت دلن من جلب گھر تھے کھولو تو پن دہان تاکہ تہند روح مبارک سب دیت جماعت مہربان شک پیر عالم بے نظیر شک پیر عالم بے آل نبی آل نبی ماہِ من صدر دجا بدر کبیر صدر دجا بدر کبیر یا غوث العظم دست یا غوث العظم بغداد فریجی مائی بغداد فریجی مائی از سوز دل ناداد از سوز دل ناداد پادن پیائی نادن پادن پیا لادن یا غوث العظم دستگیر یا غوث العظم
çok bir alem be alem bi mahe mun sadre duja badre kabir ya gausul sari lol san ya gausul At rot karo thammad se At rot karo mad se Vajyo tamis pariyad Vajyo tamis pariyad Pyara se ashi imdad se Pyara imdad se ya gausul zamdastgir ya gausul shukbir alam benzir alen bimar sadre duja madre kabir Ya Gausul Zemdastgir Ya Gausul Şanel Meridan Yipaja Şanel Meridan Yipaja Zulm Tabar Bilkul Vaja Zulm Tabar بلکل و در نار غم عالم دزا در نار غم لم دزا یا گوصل زم دستگیر یا گوصل شب پیر عالم نذیر عالم Sadre duja badre kabir ya gausul zamdastgir ya gausul ain nazar kari da akh nazar tan nazar kari da ye me nazar zind gayi janwar ye me nazar zind gayi dil san gam ke mard tar dil san mat mard tar ya gausul zamdastgir ya gausul شوق پیر عالم بے نظیر عالم بیما ہے منیر صدر دجا بدر گئی یا گوصل آزم دستگیر یا گوصل صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقی محمد والا آلہ و صحابہ اجمعین واجب الاحترام دائس پر موجود علماء کرام مبلغین وائزین امام صاحبان منتظمین اراکین عہدیداران یک روزہ سالانہ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کانفرنس بگام چاڑورا بزرگان دین و ملت نوجوانان ملت اسلامیہ دور و نزدیک پٹ تشریف انن والو عقیدت مند مسلمانو عزیز بچو پردہ نشین خواتین و حضرات معزز حاضرین و ناظرین السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ جزاکم اللہ احسن الجزا
بے شمار حمد و ثنا، تمہید و تعریفات اللہ تعالیٰ سنجھ ذات ربوبیت سکن یم وحدہ لا شریکن اشیت سالانہ کانفرنسی اندر یہ کوٹ جمع گسن توفیق عنایت فرمو حمد و ثنا پت بن تہند میان طرف لولن تو محبت بے شمار درود و سلامن ڈل برذات اقدس صاحب میلاد صاحب معراج احمد مجتبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس مبارک ترین ذات پہ یمو بزرگو نوجوانو لکٹو بڑو مرد و زنو منتظمینو علماء کرام و مبلغین و وائزین و حسب دستور یا مجلسی کلم قدم درہم سخن لول بر اللہ تعالیٰ کرن یہ تہن لول برن پن بارگاہ مز قبول بعد قبولیت بن یہ مجلس دنیا اندر سانہ خاطر ذریعہ ہدایت تو آخرت من سانہ خاطر ذریعہ نجات اللہ تعالیٰ سن طریقہ کار شو ابتدائی دنیا پہ ونکتان تو ونکی پہ قیامت کے صبح ستان رود متت روزتی کہ ہر دورس من سوج اللہ تعالیٰ پن توحید تو الوحیت باون خطر عالم شہادت اندر انبیاء کرام علیہ الصلاۃ و تسلیم یمو انبیاء کرام علیہ الصلاۃ و تسلیم دنیا اندر تشریف ان پات پنس قومس پنن امتی مختلف کمالات تو مختلف تصرفات اختیارات خوئی تم لخ از گسان خدای سنس الوحیت ماننے خطر تیار تو امس پیغمبر سنس نبوت رسالت ماننے خطر تیار یم بھی انبیاء کرام مبعوث آئے کرنے حضرت آدم علیہ السلام سے جو وقت پہ حضرت عیسیٰ روح اللہ علیہ الصلوۃ والسلام استان ایمن سارنی انبیاء کرام علیہ الصلوۃ و تسلیم دیت اللہ تعالیٰ کمالات معجزات تصرفات اختیارات یمن ہند اظہار یم کران اس ام پت اس تم وقت لوگ یہ کمال یہ افضلیت یہ فضیلت یہ فوقیت وشن پات خدائے سندی الوحیت اقرار کر بے اس امس پیغمبر اس پہ ایمان آنا یم تے سابقہ انبیاء کرام دنیا اندر آئے مبعوث کر ایمن سارنی انبیاء کرامن دس اللہ تعالی نشان حضر بجر بلندی تصرفات اختیارات معجزات کمالات مقام غور سے یہ کہ اگر سارنی انبیاء کرام یم کمالات یم معجزات یم اختیارات یم تصرفات عطا آئے کر اگر عام انبیاء کرامن یم کمالات تصرفات اختیارات کمالات معجزات عطا آئے کر مقام غور سے یہ کہ اگر تم سابق انبیاء کرام اللہ تعالیٰ منورت مجلہ کے اما یہ برکت
یمن نبوت آیہ عطا کر تمس سردار عرب و عجم سنجن کمالات اختیارات تصرفات موجزات عالم کیا کہتے ہیں بلند آواز سے بولیے سبحان اللہ ون یہ سابقہ انبیاء کرام اللہ تعالی منور کے سابقہ انبیاء کرام کے لیے دولت عطا آئی ون یوسمن سارے انبیاء کرام سردار شو تہجن کمالات تہجن معجزات تہجن تصرفات ہن کمال کیا گئے خاص یہ کمال یہ شان عرفات بلندی سو بیان کران اللہ تعالی قرآن مجید کس یت آئے کریم اس اندر یس نے خطبہ مسنون اس نے تلاوت کو شیم سپار سورہ نساء آیت نمبر 78 اللہ تعالیٰ سے فرمان یا ایوہ الناس مرحبا یا ایوہ الناس اے لوکو علماء کرام مفسرین حضرات سے فرمان یہ خطاب عام ام سچو تمام دنیا کی لخ مراد شباش ام سچو تمام دنیا لخ مراد چاہے تم عرب اسمن سے روزان یا عجم اسمن سے روزان تم ایماندار چھو یا غیر مسلم حضرات چھو ات خطاب عام اس مزائش سے عربس مز روزن ویل تھی اجمس مز روزن ویل تھی ہندوستان اس مز روزن ویل تھی پاکستان اس مز روزن ویل تھی امریکہ اس مز روزن ویل تھی برطانیہ اس مز روزن ویل تھی الغرض دنیا ساری انسان سارے انسان چھو رب کائنات عالم کرا شباش سارے انسان چھو رب کائنات اگر یہ مجلس اندر یہ مجموعہ من کانسی بچس مول یا موج نبر کن کریخ دی یا جلس گاس نزدیک وجد کریخ دی مل سن یہ آلو بوزن پاتے یا ماجی نزی کریخ بوزن پاتے یہ کی مجموعہ مزگش جو ہوئی اخ بچ کھڑا ہے میں سے آلو کرنے کیا ہے جی امس پتا مش مول یا موج آلو کر اگر میں اب آلوس لبیک کر تو بیم فرمان بردار ہندس لسٹس میں شمار کر تو دویم مالس واج ہندی بیزتی نشتی بچا تریم کی آلو پت نجانی مینس مالس یا ماج کیا چمی وانا اتھائی پوچھو اللہ تعالیٰ لوکن آلو کرن لکن ہند ذہن گسن گسن بیدار کہ اش یسان رب کائنات کی حتا مانا شباش اش یسان اللہ تعالی کی حتا مانا ونی اللہ تعالی چو یسان کی حتا مانا مگر آلو کرن پات یہ تیمیش مانون چو تلوگو بیان کر بارن خدای اگر چو دنیا کی انسان متوجہ کرتے کیا چوی مانا پن شان متعدد قدرت متعدد الوہیت متعدد رب کائنات فرمان کر جاءکم برہان من ربکم کاد مانے کو بتحقیق یعنی یہ تحقیق شدہ کا اکثر میں تحقیق کرنی ضرورت کراقت پنی لائبری مز یا لیبارٹی مز تحقیق اس رب کائنات پنی قدرت مطابق تحقیق کرے کہ کات بیان کرم ون چھن دنیا میں سکا یا دنیا میں چھن کوئی طاقت اس میں اک تحقیق ایز اس رب سے طرف تحقیق شدہ کا رب فرمان جا اکم برہان مر رب بتحقیق تہ کن آئے رب سنگ طرف کئی دلیل
مضبوط دلیل. وانزلنا الیکم نورا مبینا بے کر اس نازل تہی کن واضح کتاب روشن کتاب سگو کرائی. آیت کن ابتدائی کلمات پہ کرو تو غور. اللہ تعالیٰ سے بیان کران اے لوکو بتحقیق تہ کن آئے رب سن طرف کبھی دلیل. شباش تہ کن آئے رب سن طرف کبھی دلیل. برہان دپت گو دلیل. دلیل بمانے گو موجود. اچھا چونکہ نہ ریفرنس دن ضرورت نہ حوالہ جات دن ضرورت نہ مفسرین محدثین علماء ناو ہن ضرورت. تقریباً کل ہو مفسر محدث علماء یت پہ متفق کہ برہان دپت گو دلیل. دلیل بمانے گو موجود. تو یہ موجز آو نبی سب نے ذات گرامی سے مانا. شباش موجز آو نبی سب نے ناز کا کریو نبی سب نے پتا اس تے عالم ہن ہز واز بو زمانے بو جو مولوی سن واز مو برہان دے پر کو دلیل. دلیل بمانے کو موجز. موجز آو ون نبی سب نے ذات گرامی یعنی نبی سب ذات سر مبارک پہ پائے نازن تا موجزے موجز. یم اس سابق انبیاء کرام آدم علیہ السلام سے وقت پہ حضرت عیسیٰ روح اللہ علیہ السلام سے وقت استان تمن آئے موجزہ عطا کر. اللہ تعالیٰ ہم دس تمن شان فضیلت افضلیت فوقیت تصرفات اختیار اب موجزہ تمن آئے عطا کر مگر چونس تو مینس محبوب سندس ذات گرانی سے آمان یہ موجزہ فرق فرق سابق انبیاء آئے موجزہ عطا اللہ بڑی بنیو عطا کرن اور یم سندس ذات گرانی سے آمان موجزہ سر مبارک پہ پائے مبارک تھا. یعنی اگر نہیں پیغمبر زون زٹ ٹکڑی تھی کہہ اگر نہیں یہ آفتاب نوس مس واپس تے آئی اگر نہیں جنگ جنگ بدر کس تمس مجاہد سنی مس نر واپس لائی اگر نہیں حضرت قتادہ چشمان مبارک نبر نیرت واپس لائی اگر نہیں یہ علی المرتضیٰ سندس آشوش چشمس تو لابدان سے شفاف کری اگر نہیں یہ ٹیٹھ کرین مز میوٹ آب کھانی اگر چن یہ دشت پاک آب لوٹس مز ترائے آب دریاو بہائی تن بغیر کچھ اہم ذات گرانی خدائی سنگ الوہیت دنک بجاوان پن رسالت تو نبوت دنک بجاوان وچھو یہ سابق انبیاء کرام سوال کر ہے اگر کوئی دپان چھو خدا چھو اشائے پیغمبر بن اشائے اجدیت رسالت اجدیت نبوت ولی سے تیلے ہوئے اس موجز اس مان یہ کور لکاو سوال کفاروں کور سوال مشرکینوں کور سوال بت پرستوں کور سوال تو یہ ہوئے اس تیلے موجز اس مان کانش پیغمبرن کڑ پہاڑ من زندگی اونٹی کانش پیغمبر صاحب یہ موجز دن صدیہن دنیا شہر جاتا روز سیلاب اس من چوئن ناو کسی ہٹ کول کے کانش پیغمبر صاحب یہ دن کہ چاہسا صاحب نندر سے ہی اچھ انتقال پرملال فرمان یوس راست میو چاہشا چھیل اس من تھو مساہشا ہاتھ وری گست پتی تتھوی چیز بے زندگر چون عمر کے ساتھ سجدہ ہی بھئی یا کونش پیغمبر صاحب آسکن انترو یہ پتر یہ بینیو ازدہ انگی سری سرف نینگلت ہمو جس کریا فالو ربنا حارون و موسیٰ
اور کونس پیغمبر اسا یہ موجزہ عطا کرن یس ربیو رات کریل بناوان یمن چھ تھوک دیوان یم چھ گژھان بڑھ یا یس مادر زاد اون یا یمس کوڑ بیمار برس بیمار یم چھ دشت پاگیو ڈالا یم چھ شفات بنان یا یہ کیسا گھر چھ کھڑ تھاوان شکمن من چھ کھیر دیوان تس یہ سور یورے بنان و ال گرز یمن سارنی آئی موجزہ طلب کرن تھی ہائیو سا موجزہ پنس پنس قومس یمو ہائی موجزہ پت یمن دن بخت بیدار اس گومت یمو مون یمن نے بخت بیدار اس گومت تو تمو کور تم پتے انکار مگر معجزہ روج ہا وش یل یوہی سوال چونس تے مینس نبی سی بارگاہ میں تے کرنا ہو کیا ولا ذا معجزہ آدم علیہ السلام سے پچھو یوہی رواج رود مت یوہی طریقے کار رود مت برابر حضرت عیسی علیہ السلام سے شریعت اس تا سارے انبیاء کرام چھ پن پن وقت معجزات ہوئی میں تصرفات ہوئی میں اختیارات ہوئی میں ون یلی حضور علیہ السلام سے یوہی سوال دو نبی سب سے انسان سونے سے ٹکر کران کیا آپ تاب نے واپس آنان کیا سیلاب اس میں ناو ہچوال کیا نامان کیا یا دریاو میں بہوان کیا یا آب لوڑ سے تک پندھان صدر صاحب صاحب کرام انتریشی زیاد پرنا من تلک کیا نا بلکہ انسان سے رب کائنات پر میانی محبوبہ یمن وان یہ مشرک کافر یا بت پرست آئی موجزہ طلب کر یمن وان میان قدرت کے فرمان مطابق کوئی اسے بار سورہ یونس آیت نمبر شرا رب کائنات فرماوان فقد لبست فیکم عمر من قبل افلا تعقلون اے لوکو کیا موجزہ وچھو اے لوکو کیا موجزہ وچھو موجزہ طلب کرن والو تہ تو گو نا ون تہ پرزناون میں پن زندگی ہند واریا حصے تہی مز گزور یعنی اتن چھ نبی معجزہ ہاوان کی اتن چھ نبی پن ذات گرانی پیش کر شاید چھ میں ان کا فکر تران کی اتن چھ نبی سا پن ذات گرانی پیش کر کیا تہی حصہ نا پن کارڈن تو تہی حصہ نا پن عقل کو تہ ہسنا پنس فہم و فراست کم مے گزور زندگی ہند واریا حصہ تہی مز میون وتھن بہن طور طریق وچھن بوزن اقوال افعال اتوار یم ساری چیز وچھن پتہ تگو نا تہ میون خدا پرزاون تہ تجو نا می نبوت یا رسالت پرزاون گو حضور و کور ام سات معجزہ پن ذاتی گرانی پیش یت ذاتی گرانی اس آو ون سر مبارک پہ پائی مبارکان تھا یوٹیوب موجزہ اسا تاریخ کری مطالعہ اگر دیبیو اشاز کو سکوٹا یہ جملہ میلن کن شاید تیل مصرحیب تفسیر تبیان القرآن جلد ز صفحہ اوٹ شت نمت اوٹ شت اک نمت گردیش خاتون ام المؤمنین حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کون سا موجزہ دیکھا کون سا معجزہ دیکھ کر اسلام قبول کیا کوئی معجزہ نہیں دیکھا صرف حضور ہم ذاتی گرامی وچھن کمال وول قدر وول بدر وول حضور علیہ السلام سے جس خدائی سے خدائیت مانین نبی سے رسالت و نبوت مانین حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کس معجزہ وچھن کوئی معجزہ نہیں دیکھا صرف حضور علیہ السلام و ذاتی گرامی وچھن ساری مبارک پر پائی نازل تھا کمال افضلیت فوقیت تصرفات اختیارات کمال فدا دو نبی سب نے خدایت کے نبی سب نے گرد نالین کے کوہن موجز وچھن مگر ایمان شباش کوہن موجز وچھن مگر اتھے پڑھ حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کس موجز وچھن کوئی موجزہ نہیں دیکھا صرف حضور علیہ السلام ان ذاتی گرامی وچھت حضور علیہ السلام ان ذاتی گرامی یل بجر وول فضیلت وول افضلیت یل وچھت ام پت گو فدا نبی سب نے خدای اس نبوت اس رسالت پر سن ایمان اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس متعلق تش آخر روایت اگر جب ملک شام اس خواب کے پنے شاہ برقرار سے روایت لیکن ایک روایت یہ بھی ہے کی یمو شو بغیر کاموز کچھ نے اسلام قبول کرمت یل یمو حضور علیہ الصلوۃ والسلام ان ذات مبارکہ کو گو حضور علیہ السلام ان ذات مقدسہ کو
اللہ تعالیٰ سنجھ علوہیت قیمیح دلیل پن رسالت نبوت مضبوط دلیل اچھن میں موجزی بچنی ضرورت شبکہ کے لئے اچھن میں موجزی بچنی ضرورت کیا یہ موجزی بچنی بغیر تیچھو ایک مطلب ایمان ان یل زن ثابت ہے انبیاء کرام مخشت تو تا مانا کیا یو تانے تیم گوڑ کیا وشاو شبکہ بلند آواز سے بولیے موجزی تیم پتیش کیا انکار کران کیا نکار کران مگر یہ جی چھو موجزی بچنی بغیر ہے نبی سب الزاکی گرانی پوچھان اور تم چھو خدای سے الوحیت اقرار کران نبی سب نے رسالت تو نبوت تو اقرار ونیل سر سے ذاتی گرامی اس من آو موجز شباش ونیل سر سے ذاتی گرامی اس من آو موجز سر مبارک پر پائی نازل ون کہ کہ آزائی مبارک اس کرتا ہے وہ چک سر مبارک تو کمال ہی کمال وہ چک چشمان مبارک تو شان تو کمال ہی کمال وچھک گوش مبارکن ہن شان تے کمال ہی کمال وچھک دندان مبارکن ہن شان لبہ مبارکن ہن شان زبان نبوت شان کمال ہی کمال رکھ ساری مبارکن ہن شان ابروی مبارکن ہن شان کمال ہی کمال وچھک موی اترن ہن شان کمال ہی کمال وچھک گردن مبارک شان کمال ہی کمال خلقوں میں مبارک شان کمال ہی کمال سینے مبارک شان کمال ہی کمال دوش مبارکن ہن شان کمال ہی کمال دشت پاکن شان کمال ہی کمال انگش مبارکن شان کمال ہی کمال شکم اطہر شان کمال کمال زانوی مبارکن شان کمال ہی کمال پائی نازن شان کمال ہی کمال حضورن ہن وقت حضورن ہن بہت حضورن ہن کلام کر حضورن ہن تناول کر حضورن ہن مشن حضورن ہن اعمال حضورن ہن احوال حضورن ہن اقبال حضورن ہن آفاق حضورن ہن جذبات کر حضورن ہن گہری زندگی گزار حضورن ہن سفر کر حضورن ہن حضرت مز روز حضورن ہن بیمارن خبر پرسی کر یل سے یم سہی چیز متعلق کر یل سے یمن سائر نے چیزن سنا چگہ سی یہ نظر کے حضورن سوری ذات کے رہنے چھوڑ شان بولے وان میں حقو اس سر سے ذات کے رہنے ستاری نشتو تا وقت تو نشی ایسا زبان تو نشی جوتا علم یہ میں زبان تو یہ میں علم سے اس سر کے دماغ کے رہے کہ سون پیغمبر کوتا با عظمت شان بول پیغمبر البتہ اخ جو زہنی ملتا کہ یس عشق نبی تریش اس لجمس ہے حب نبی اس تریش لجمس ہے کما حقا ہو رفی مز شیخ پانس گیسا تریش اس ہم ساری مبارک آتما سو عقل مبارک یہ عقل جسے خدایان سے تھی اسی جسمس خدایان نہیں تھی یہاں عقل سو سائنس دانس تھی یہاں عقل چھو پروفیسر ہستی ڈاکٹر ہستی انجینئر ہستی یہاں عقل چھو تاجر ہستی یہاں عقل چھو باغوال ہستی زمیندار ہستی یہاں عقل چھو ملازم ہستی یہاں عقل چھو بیروزگار ہستی یہاں عقل چھو عالم ہستی یہاں عقل چھو مقتدی ہستی یہاں عقل چھو گھر کے خاندان ہستی یہاں عقل چھو گھر میں روزن والے باقی فیملی ممبرن ہستی یہاں عقل چھو دنیا ہستی مگر بلو کچھ پنس محبوب سنگی عقل خود کمال کیا پتری فکری موجز بشتر چھن کہاں سنگی کتاب ہم نابوز الخصائص القبرہ امام المحدثین امام جلال الدین السیوطی شافی رحمت اللہ علیہ ان سن تصنیف کرمز کتاب آج برونٹ تقریباً پانچ ست ستو وری کو زیادہ گئی ات پاک کن لکھے کی یہ عالمان یہ نشم ستائی سے گیا سے بارہ اہم تذکر بوجھ مجھ ایم چھے وقت مجدد آسن سوچ سے ساڑھ چور ہے ساڑھ پانچ ست یا ساڑھ شہد کتاب پن دہت پاک سے تصنیف کری مجھ اور ایم سوچ آج برونٹ تقریباً ساڑھ پانچ ست وری کو زیادہ زلش احدیث مبارکہ سند ہے مدن ہے زبانی یا اور ام خود تش علام روایت لشم علماء کرام اہنج سیرت اس اندر اہنج بیان مطابق کہ یہاں سے جو واحد سے شخصیت
یم آمنے سامنے شو وسو چشمو پانچ سات مرتبہ کھوت زیادہ تے نبی صاحب دیدار کر یم شاہ کتاب اندر لیکھان جلد نمبر آٹھ صفا نمبر اکہتر اکہتر حضرت وہاب بن منبع رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حوالہ فرماوان ام صاحبن کو بیان دوبن یزا عقل تمام مخلوق اسائی دن دے یزا عقل آدم علیہ السلام سے اولادن آئے عطا کر اگر یہ عقل ایک طرف تھا ہو شباش اگر یہ عقل بے طرف پوچھو حضور علیہ السلام ہند عقل مبارک اگر ات موازنہ کرو تمام مخلوق وچ عقل آدم علیہ السلام سے اولادن عقل چھ حضورن ہندس عقل مبارکس برونٹ کے سائی حیثیت تھاوان یس حیثیت یہ تل نیبر کین گرد پھلس بکر بیاخ روایت عرض مضمون یہ مثلا تہتر کا فکر کتاب شناو شفا شریف اٹھ شت سو نمت وری کھت زیادہ گئے لکھ قاضی ایاج مالکی رحمت اللہ علیہ سے تصنیف کرمت ہر کا مرتب ہر کا تھاٹ ہر کا مسلک امس مانا تقریباً اختلاف آپ کتاب جلد نمبر ہر صفحہ اکہتر پر روایت نقل کرانا حضرت وہاب بن منبع رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حوالہ فرماوان ام صاحبن کو بیان کیا پور کہ عقل ابتدائی دنیا پہ ونک تا تو قیامت تان لکن یہ بگر یا آئی بگر ابتدائی دنیا پہ برابر قیامت کے صبح عقل کائنات بگر یہ عقل اک طرف بی طرف یہ عقل مبارک خدائن نبی صبح سر مبارکس من عطا کورم اگر ات عقل مبارکس موازن پانوے کر ابتدائی دنیا پہ انتہائی دنیا تا کائنات سوری عقل اک طرف بی طرف حضور علیہ السلام عقل مبارک پت کر موازنہ تمام کائنات ابتدائی دنیا پر انتہاس تاش عقل حضور ہند عقل بروٹ کن یہ کمال تھوان یہ حیثیت تھوان کہ یس حیثیت تمام دنیا ریگستان من اکس سکھ پھلس حیثیت انداز کرو یہ کہ عقل ہند دریا واسن تقسیم یہ کر یہ کہ عقل ہند خیرات آشیوا بغرام یہ عقل ہند صدقہ کائنات نوان ات مز سائنس دان پروفیسر تھی ڈاکٹر تھی انجینئر تھی بزنس مین تھی عقل ویل تھی محدثین تھی علماء کرام تھی مجددین تھی شیخ الاسلام تھی شیخ الحدیث سری بٹ مگر یہ مو ساروی نو عقل ہند خیرات کائنات کس نبی سن دربار اگر کائنات آپ گرد پھول یا سکھ دان اکلا بگرا اما یہ عقل ریگستانی آبراش یہ عقل تقسیم آشی وان کر یہ تمام ریگستان بنس نے ریگستان عقل آئے عطا کرنا کائنات اس نبی اس اما ام سر مبارک عالم کیا گچا ام سر مبارک شان کیا گچا ام سر مبارک افضلیت تو فضیلت کیا گچ اللہ یہ تمام کائنات عقل ہند خیرات چھ نما کا چھ فکر تر اللہ ون یہ عقل ہند دریا آشن عقل ہند سمندر آشن عقل ہند ریگستان آشن مسلمان سوچو تم سر مبارک شان کیا گچ تم سر مبارک عالم کیا گچ تم سر مبارک فضیلت کیا گھس آسن اور پت یل عقل مبارک مشاہد کرن پن صحاب سب پن یار پن دوست پانس پت پت پکن ول
غیر مسلمن تہ گو نرت کہ ون ہو کائنات کس نبی موجز ہاؤ تم یل عقل مبارک کمال وچان تم خدا نبی صبس پت کردار ویم سکت سمجھ آئی پکو تریم کت وائنات نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امہ عقل مبارک استعمال لوگ کر عقل ہند دریاو استعمال لوگ کر عقل مبارک نظار لگ لکن ہاون تو اپنے تو کیا غیر مسلم بھی جرت نہ کر سکے خدا کی الوہیت نہیں ہے نعوذ باللہ پیغمبر نہیں ہے یلتی وہ عقل مبارک کمال وچ کفر کی زنجیر شرک کی زنجیر بدعتن ہن زنجیر خرافاتن زنجیر تم گئی سارے ختم تم تمی وچ پر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کھولو کتاب سیرت ابن ہشام آخ کتاب گئی ونکتا تقریباً باہ شت وہ یا باہ شت پنچہ وری لکھت یس باہ شت وہ یا باہ شت پنچہ وری پہ ونکتا تمام علماء کرام ہند علم زیور بنے ہر کا علم رو تقریباً سیرت کے حوالہ امی کتاب میں استفادہ حاصل کر امیک جلد نمبر صفحہ نمبر 715-715 شرح مت رہی البدایا و نہایا عماد الدین ابن کثیر یم سن تفسیر سعودی حکومت مدینہ یونیورسٹی اندر سلیبس مز تھو اس عالمیت مز تفسیر ابن کثیر تک پرنام اور شاگر شیخ الاسلام علامہ ابن تیمیہ سن یمس علامہ ابن تیمیہ تمام دنیا اہل حدیث حضرات پن امام تو پیش پاس مانا تہند شاگرد کیا حضور شان بیان البدایا و نہایا جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 172 یل کائنات نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسلام چونگ مکس من منور کو شباش اسلام چونگ تو چھا سری میں کنا مین کا فکر تر تل حس روشن روشن تر بز دلی تر اک لٹ ون زند دلی شان بڑی بڑی سبحان اللہ بے من سری حضرات یہ نبی صاحب مکہ شریف اس میں سون منور وہ دیو تو جواب ام پتہ یہ وہ ایت واریا حضرات مسلمان بنے صحابیت شرف کر حاصل دیندار بنے تو مسلمان پر گل میں ظلم و ستم آئے برساو ام پتہ خدا کے حکم مطابق آئی ہجرت کر حضور علیہ السلام چاہے مدینہ طیبہ ایت لوگوں کی اسلام سون منور تو مجلہ کر آخوران اس شخصا امس گل نہیں برداشت یہ چول اتنا ملک شام بہرحال یہ گمت مدینہ تو شام تھی تمہیں آج پتا فاصلہ زمینی کوتا جغرافیہ حساب کوتا دور تو پرن کن بوجھ کن چھ دور یہ چول اور ون نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسلام کس پلیٹ فارمس وسط دیوان مدینہ طیبہ اندر اور وفد ایمان قبیل ایمان جوگ در جوگ چی اسلام قبول کران امیس سائکس گو ایک دو شام اس مز خیال دمال ہے چھنک سلا بگا سا مدینہ طیبہ بے آستا کی یزدار بروت سلیت بگو چاہ گرامن ناولی لیولی کڑ یہ پیغمبری ہم دعویٰ کو پر سکو تو شبہ سو سہیب کو تو وہ اسلام قبول کرنا آولی کیا البتہ یا آو یوں ہی حالات وشی واقعات وش گراؤنڈ لیول پہ کام وش خیر ام یل شام پہ سفر کر یتاو مدینہ طیبہ اتفاق رائے ان اس گل سے جو شد ملاقات حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ون یل ان اس کائنات کس نبی سے ملاقات دو تو حضور علیہ السلام فرمو سے سائل شام پہ ڈیوان والے چوش ویسے تو سون مہمان ول وجہ پہ کرو کات کیا اس گسو سون دولت خان اس بہمو سائن گھر تو تائت کرو اس پان وین گپتو شنیر یہ درا
مز کڑھ تی قدم اور آئی گلی اک مز اوجا نیر یہ بچار پرس حالات خراب مشکلات کی معاملات عرضی آسس یہ آئی ساری معاملات عرضی ہے در دربار حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم یہ پن ساری روادات بیان کران نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ودنی بوزان اس سائم شام پہ آمت یہ دور وچان مگر پانس سوچان دون پانا اگر یہ دنیا بادشاہ آ دنیا کس بادشاہ تک گسان گسان بور تو چپل چھنا توتان پہ ہزارہ سفارش ان ریت واد راوان اد دنیا کس بادشاہ سی ملاقات بنان اگر یہ دنیا بادشاہ وتن پہ یہ پہ لکن ہند حال بوجھ لہذا ضرور یہ وتہ پہ رکن اکس مسکین محتاج خاتون ہند حال بوز دال میں کچھ ڈالا یہ سوچا ون یہ ساری چیز مکل یہ خاتون درائے بہو تین عرض سون نظریہ کوتا گرو وچ حضور علیہ السلام سے تین تنہا شام کی سائل شاید بہت امس خاتون سمنے سامنے ہم کلام مگر انگوش سوج نس غلط روایت بیان کر نس بن تھی ذاتی معاملات اگر پسند دی تو نیون گھ اگر نہ بطور مثال تو یہ قبول تھی کرو تو کوئی حرج نہیں بس اک دو شان پہ پکان بس درامت دود ان خاطر گورس ات درائے گلی من موجا یہ بروٹ کئی کھڑا سڑکہ ہندس پاتس پہ یہ پن مسئلہ کر پایا اپ نفرا بہ زان اصل پہ تمس سی لڑکہ مگر سفید ریش امس گس لڑکہ تمس نوجوان تقریباً یہ پنچو اٹھوہ وہر تھا مے نش گہے گہے نماز پڑھا یہ بوز مے پتہ یہ وون مے ام پن ام شاگردن پتہ ام لڑکن وون یہ پتہ یہ موج کیا اس میں ونان امس اس بچار کور خاندر مگر یہ پتھر تم تم بس گئے سکس آئی یتیم پریشرس پہ تمو وون مے سات نامس ان کنس مولوی صبح سٹم تر بیس دستخط کر تاکہ چٹویا نکاح امس کور کن کہین تو سہ مولوی سپدی امچ گارنٹی ذمہ داری اس دمہ ہے سات دہ ساس اس پن یہ بچار یہ معاملہ بن ممبر پاک میں آپ کو بات بتا رہا ہم ریش سفید وتہ پکان پکان دس وچ گئی سان وقت امام زنان سے کیا وتن پہ دربار اتنے ہم لوگ گر چکے ہیں اتنا ہمارا کیریکٹر گر چکا ہے اتنی ہماری سوچ گر چکی ہے غلط کرنے والی تم فرسان جو اپنا دامن کانٹوں سے بچا رہے ہیں ان پر کیچڑ اچالا جا رہا ہے شراب خور چھ معاشرس من سینا تان کے نچان کوئی پوچھتا نہیں چرس چن ول چھ سینا تان کے نچان کوئی پوچھتا نہیں غیبت کرن ول چگل خور زمین دوز سنندر پونس کمان ول رشوت خور سود خور وہ لوگ تانا وہ لوگ سینا تان کے معاشرے میں جی رہے ہیں جو لوگ اپنے کو قید کیے ہوئے ہیں جو 20 گھنٹے گھر میں معصور ہیں ان پر کیچڑ اچھالا جا رہا ہے یہ آخر زمانے کی علامت ہے علامت قیامت میں سے ایک علامت لوگ پت پکن دنیا سورن مقبرن تو مسجدن تو مقبرن ناگن کاش تم سات آش شراب خورس باو تم سات آش سوئیس باو تم سات آش رشوت خورس باو تم سات آش سالمس باو تمن پتہ سن لوگ پت پت پکان یم خدا سن سن نبی تے جلائی تن بات آش کھوا تمن آش سن میں شکایت کریں بدل پانی سفائی اس میں بیان کریں کہ میں سفائی موین یا نہ موین لیکن لوگوں کا نظریہ دیکھیے اس کو تا کوسو دور گئی اسلام نے اس کو تا دوری اسلام نے کہ تہمت لگا نہ سنس پتا کوش کا ٹیچر اس حال نہ سنس پتا وہ کیا اس بیان کران دبر واہ یا تو کوری خاندان اتمس کرتا اتروٹ بوسو سن ساتھ اتروٹ کر خورا بن ہے وہ ان کے وقت کے امام ان کے وطن پر زنان سے دربار کر افسوس ایسی عقل پر افسوس ایسی سوچ پر اس سے چھ مارجن جا
ترین خدایت عالم مولوی سر پہ آسان چلے کلان کے تھوشن ہند پہ کھت نڑ کلین یا مسلم عالمن ہند پہ کر کلین ہند پہ پانے سان ماٹن تک نمبر خیر بہت بدل کت ون ماجہ کور عرض لیکن روایت کرنے والوں نے روایت بیان کی مگر اخلاق نبی وس کیا اللہ ویل سائل سوچان درائے برو پہ اور آپ گئی گلی مز خوش پوش نوجوان نیو دا پیغمبر پتھر لاچار مسکین محتاج مے پی معاملات مے پرسنل عرضی ان کرو مے نظر عنایت دستخط حضور علیہ السلام ودنی بوزان یہ سوری حال ہچھ صاحب سوچان دپان ہے اگر دنیا بادشاہ آسے تو چھنر چپن تو بوٹ گسان گسان تو سپر چن پہ سپر چان رت بدی رائے اد بنا ملاقات نہ بنا ملاقات مگر اس وطن مز لکن حال بوزان عرضین دستخط کر لکن ہند معاملات بوزان ان نظر رحمت کر ان نظر عنایت کر ضرور دال میں کچھ کالا مگر ون ہاں بہرحال مورخین بیان کران سیرت نگار بیان کران پکان پکان گئی حضور علیہ السلام و سلام سائے حجر مبارک اندر یہ شام سائے چاو پت پت اتوس چٹویا مسند یت نمد ون یا گب ونس یا قالین ونس مگر تمہ زمان مسند کیا تمہ زمان مٹرس کیا کائنات نبی ات بشت تیار کرنم ات مز خضر دل بر یمن خضر دلن ہندس ات بستی ہندس مسندس پہ نبی تشریف تھا غیر مسلم سائل چاہ بار گائے نبوی اندر حضور علیہ السلام تج مسند یہ تروس پتر کن وتر اشار کورس فرمس ادی بن حاتم ساتنا ملک شام پہ سون مہمان بن تھو یت مسندس پہ تشریف حالانکہ ایماندار کی مومن کی ایمان کی سوچ وقت کی مسلمان کائنات کس نبی سن اخلاق کیا کائنات کس نبی سن عادات اتوار تا افعال کیا سون تن من دن قربان یمن احوال یمن افعال یمن حسن یمن اخلاق آت حسن حسن خلقس پر سون تمام تن من دن قربان سبحان اللہ ام سائلن یہ توازا وچ ام سائلن یہ آجزی تین کی سائرے وچ ام پر عرض دو بناز بناز تاونا تشریف توی بھی وضعیت پر مگر کائنات ایک نبی ام پر اسرار فرمائے سے سائلن نا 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 سا آت مہمان پوچھ سے میزبان میزبان اس فرض بنان کی بکر مہمان اس قدر لہذا نیم شبی سے قدر کریں یک مسند اس پر تاو تشریف یہ سائل کرا بیان دبان میں جو لوگ نے کوئی چار ہے میں تو ون آت مسند اس پر تشریف یہ کور بڑھنی کوئی اخلاقا ہن منظر پیش رسول کریمن یہ لیو سائل مسند اس پر پان بیوت اما اردان ساسن عالمینن ہن سردار یمس عرش اعلی پر سال چیوان کرن یمس سدرۃ المنتہا چیوان ہاون یمس کعبۃ کوثر چیوان ہاون یمس اودر منی خطاب چیوان کرن یہ چھ بن کن پیت پان مگر سر سی پترس پہ وقت کیو مسلمانو وچھو اخلاقی منک سائلناتن دمن چھ پچھ سے آ رام تھاوان خریک وطرن شیس کران چھ پچھ سے آ پان میں سے پیدا پتراوا متل العالمین پان میں سے پے فتاوان رحمت لل سری جان کو تا جان مہربان فخر گلستان
رحمتاً للمهربان فخر گلستان وش صاحب نات کیا ونان یہ میو بروٹ یم ڈاکٹر صاحب بیان اس کران دبان تاک دیوان یا مات دیشا بور مولا سڑک پیڑ تھک دیوان یا مات دیشا بور مولا آز تر ہم ساری آز تر ہم شان دارا واہ واہ ساری آئے وہ دور نزدیک پھر پنی پنی معاملات ہے پنی پنی عرضیت آئے وہ تو جائے سنیت مجلس من بیمار کوئی جائے سنیت علاقہ سنیت گام اس من بیمار اب اس یوسف دعوات اس نیچ سارا تس بنان دا جنگوا یس دوا تس نیچ سارا بنان دا جنگا بس شفا دک جم چاوان للعالمین بس شفا دک جم رحمتاً جان کو تا جائی جانان مہربان فخر گلستان وائل نبی صاحب سرسی پترس پہ شام کے غیر مسلم بول سائل یہ تو مسند مگر اوتا شن پان وی ملاقات گم خوش اسلام مدین اسمن واتن بروٹی سلوم نچو حضور علیہ السلام وچمت نچ زان پہچانی گم نون ہوئی میجا ناو بگت پڑاس قوم کیا شس کرن میون حال چال رہن سین کیا حضور علیہ السلام او تی کور نیور بیان پانی کمالات تصرفات اکتیارات نانا عقل مبارک منظر ونی گفتگو آغاز سب جو حضور علیہ السلام پر گفتگو آغاز فرمویس اے ایتی بین حاتم سچکنا دینی اس ویس پیٹ کوئیم سوچکنا ہمیر آت قد بوز حسن داری الگس دویم کات من حضور علیہ السلام فرمائے سے حدی بن حاتم تائی سوچکنا پن بستی منز روزن والن لکن مالک سوریم حس رٹان اہم دیت اور جواب دبن صدق تیا رسول اللہ آنل تیا جون مپوز فرموس ادن یہ کج چھس جوئی عیسیٰ علیہ السلام ان کج چھس امی تعلیم انجیل اس من نہیں کنی شاہی کا چھنتا ہے درجی ایم جب سوچا ووچا تو من باہر شس گلت زوی کتبن حضور علیہ السلام سوری قرآن پراست کے ان زوی کتبن اما یہ چھندری سوچان تو من عرب تو انہو نبی یعلم ما یجہل اندر چھپان سٹ ونان تو پن ای پد نشی پان سی شام اسمز روزان تو یہی مدین اسمز روزان یہ تو شام اسمز شکران تی چھو یو اور ای ونان یہ تو شام اسمز شکران تی چھو یو اور ای ونان حتا پان ما یجہل یم کا تی نہیں پتا اسمز یم حال تیم راز نہیں چکو ایسی چھت منی یم راز کی کائنات پیغمبر چھو اور ای منا
مگر ون مونن کی پور گیس دار یل کی البتہ کلو کلو بھاگل وکل مسرنی میانو عزیزو میانو بزرگو دوستو کائنات نبی اللہ کریم کت بیان کر فرمویس اے شام کڑی ون وال سائل ادیبین حاکم تائی دل ہاشی ونان بکر ہا اسلام کو بول مگر کت تار چھئی دلس من ٹھور بھی کت تار چھئی دلس من ٹھور بھی سینس چھئی کت تار ٹھور بھی اجازت چھم ونائی دوبن حسد آش پیغمبر ونسا کیا شوی ونن کیا سا بول کم کت چھ میں ٹھور بنی بکیا چھز اسلام فرمویس گوڑی چھئی کت چھئی سینس من ٹھور بھی یس نئی اسلام چھ قبول دیوان کرن کی دمن مانس بوس کت کائنات نبیان فرمونس چھ اندری سوچان مسلمان چھ فقیر مسلمان چھ ناسن وای مسلمان چھ دولت کافر چھ دولت اس من ڈبے ہتا یی چھکا سوچان دمن ان یی چھ مدی کی خیال وتا فرمونس قسم چھم تمس خدای سن یم بو کائنات نبی بنائے دنیا سوزنس ان کریم واچ میں سمت اس وقت یت پٹ پرچاسن آب سج گردان آب ایک پٹ اس میں انداغ دار پت پت دولت پکان مودی سرکار کرنے سے نظر اوت پیو دا پتہ سو پانے کا سر کوشش ہے زو بند یور اپنس دہ لکھ سنتے اکم تو ٹھوڑ بچا پن سو سو دہ پن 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 تو پن دہ ساسا زو بند کیا کن دہ لکھ جو اس بنام دوستا فتو دمن پھیکٹری بولا آپ سن فور کران ہے کرک میں مہر بڑی بچ تو پاس کرور گئے تو لکھ سنتے دہ ساسا نے پیم تو محل لکھ زو بند کیا کن دہ لکھ سو میں آنے تاہی کے پیغمبر اگر تو غیر مسلم نے زیر جس مگر ایسا آئی ہوگا کرنا اشائی ہو کر برابر کن گزلتا چھ دولت لو کن آپ کو چھ پوس پت پت پکان یہ جو سون گرو زمیندار رپیان ان کا دولت اس کا یسی آرام کران آن شب لکھ لکھ روپیہ تیرن داوان یہ سوئی گا یس تم چھ آج کلو اس دیوان اوٹن کرن اور تھاک کران شب شام آج شب وہ کلو دیوان اوٹن دان کرن تھاک کران مگر لکھت بنان کا دڑس لکھت بنان کا ہاں زمین مرنے یوز حور نہیں کا کوئی ایسی تھی پر پشرامان گیر کرنے نے چھو اس کھارا پشرائی بل اس جسم آزاد کا معاملی مگر آخت مرنے چھو لچواد اس جسم کروڑن مضبوط کنال پیڑل ڈڑس کروڑن چھو کنال دنگن کروڑن چھو کنال ہن ویل دن پچان کنن ویل دن پیابا آتا کہاں سے یہ پیسہ ہے نبی دپا یہ پر پلن چھو آب آسان کم چھو آسان کی رزا یہ تھی پر ڈیشنان داگ دارن پت پت دولت سبحان اللہ یہ ہے کا چھیا تو بن احمد شم کا اندھی کی نظر پر وہ بوز تو ان کا ترا کا تھا سین اللہ اکبر کائنات نبی اللہ بیان کر فرمایا سے جی بھی نہاتم دائی دویم کا چھ سینس من اور بھی یسنی اسلام چھ قبول دیوان کر ونی تو بن وان کائنات نبی اللہ بیان کر دوبنے ساتھ چھندری اندری سوچار کہ مسلمان چھ تعداد اس من کم کافر چھ زیادہ یہ چھکا سوچن یا ایک چھیا کھور بھی دوبن آنت فرمائے اس قسم چمرو کی کائنات یہ پیغمبر بنائے دنیا سوزنس ان قریب واج وقت یپر یپر نظر آشک دیوان تپر آشنین گلام داگدار نظر کا چاند اے عدیب انہا کمتائی یلس زمان واج یلس وقت واج یوں تاش لکن خوش خدا یوں تاش لکن میانی اطاعت دیج بو تصور مکان کاج سیاہ تکیر خاتون پوریس کڑیا موتس پر سوار حاج کرن یہ واج خانے کا تواف کر حج بیت اللہ جی کر بیج واپس مگر کاج سیاہ پر کابستان کابتر کاج سیاہ ستا یپر یپر یہ باتو پائک مسلمانوں میں مسلمان بشتیوں میں تپر گچن توش میں داغدار جرت سجیا گھرس پیت تو نظر مرچا سوار کن زوین چھ سوار یہ میری گریبت کابس کر تواف کابتر گل دے واپس نئیس نہ وچس یمان یمان کا نہ وچس گسان گسان کا کوش لگن پائی گھرس پیت زنانا سکن مرد و سوار فرمویس یا ایک آتا سیا تو بنا نزیا یا سمکھر فرمویس اوز تریم کا کیا چھے سینس میں کھر
سچائی کا ٹور دپن تو مسلمان چھن بادشاہ تو ادھر چھ بادشاہ ہتا ایدی بن حاکم تا یہ کیا گزریو ان قریبا چھ وقت ین وول نہ چھ قسم تے مصر کے کائنات یم پیغمبر بنے مت مبوس کر کس ان قریب چھ وقت واتن وول یس بابل شہر چھ وچان چھ بابل کے شہر اسمن چھ شاہی مال ان قریب زمانہ آ رہا ہے یل مین تار دار پنیو تلپٹ مبارک سے تاج شب رائٹ تاج کر تکبیر اللہ اکبر سرکار کی آمد یل ترن وے کاتھ ونیس توجہ نہ کن اگر ابتدا تک تو یاشو خیال کو این نا یل سوری حال بود ملک شام پڑوتا آب دریا پید گریل کس آبس گھوٹ آب بن موسمت آفتاب واپس این تمس یل دل دار یل گئی یل عقل مبارک نظار یہ کران ام دس حقیقت دوپن ٹاش پیغمبر آمد میسو لوگ صحیح کرد نالین بلائے آن پت تم دو ہوئی تم یل نب چون خدا مال پت تم دو ہوئی تل بھی یل نب چون نب وطر سالت مان ام دس حقیقت لا الہ الا اللہ محمد رسول اگر سوری کوئی کرو یم کل تک دا سکری تارو یوں پگا گوا یہ کی کین مادان کین پھلتا جنو پگا گوای تبین آناز بینی آن خدا یہ مہشوائی اس نبی سنی سلول اس من جمع کسا جو یہ ذکر تو نبی سن ذکر بلند کرنا قادر بان سچن بڑی بڑی لا الہ وہ محمد آتا پرنچ نبیان قرمت پسند گیا کہ مرتب ذکر اکلا الہ الا اللہ محمد اللہ یہ کلمہ معظمہ پرنت مسلمان پنیو وانمہ وچھر موجز اب حضور کی ذات کو دیکھا حضور کے کمالات ان کو دیکھا تصرفات ان کو دیکھا کمال عقل کا مشاہدہ کیا یل کمال عقل مبارک مشاہدہ کرو خدا سن خدایت مانی نبی سب نبوت مانی ام پت کرا پانی پیا دبان قسم چمرج کائنات سن کائنات نبی ان آسنا ترکت ونی مس آخت ونی کمین امت گش دولت اس من بگل سیالا بکوڑی اس پونست من مش پکان بیاکت ونی باب لوگ شہر ہی دیگش پتا چفر ایسر مسلمانی روزان فرماول قسم واللہ ایمان ان پت یتا دنیا سن زند روزس نبوچ زپیشن کوئی پنیو چشمو پور گسان پت فرماوان اے کاش اگر زند روز کائنات نبی ان چم تریم کات من مزدل چو ونان سکات وچان دنیا سمز پور گسان تن پت نما دنیا من تشریف گئے آخ مثال اب کوئی موجزہ نہیں دیکھا من وشن حضورن ہنزا حضورن ہنزا دیگران کمال عقل و ایمان لایا البدایا و نہایا علامہ ابن کثیر نقل کران جلد نمبر آخ صفحہ نمبر اکھت نمبر اگر آیا دید سبا یہاں آئی در خدمت حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم امی کور عرض دبن باز آیا دعوت کرن میون گر انتا تشریف مرحبا میون گر انتا خیر دیتا مقرر کرنا وقتا مقرر کرنا وہیں یہ حضور علیہ السلام ہو دیت مقرر کر کنسات یہ مک اندو ہی مک تو یہ درائی بچار میں اندو پانے درائی آنے جو سوزنا یا خاندار سوزنا ہے ماں سے جورا تار انیو آسو کائنات کس نبی اس میون گریوں دعوت شباش میون گریوں دعوت خیر امیر میں یا پانے گئی نیچو سوزنا یا خاندار سوزنا ان دو شن بقی آسمان کوشی پوجس ماس کو ایت بنو نما یہ مائی کھل یہ تو واپس ان کے پریشان ہے کارا ویتے کرو کیا اشت کائنات کس نے بیز گاو پس اللہ اکبر پانا سجی سوچان آیا ونے کرو کیا
سوچان سوچان سے یہ پریشان حال اما یہ درائی نبر اچھا سمسائی بایا ام یہ پریشان ہوش ام ان سمشیر سے کیا یہ پریشان ام دبنس حصہ کیا بنائی میں کری آئی کائنات کل نبی از دعوت آج گئیش صفیہ مات سارن خطر تجبن اول ماضی کنی ونچس پریشان حال دبن جستیم یم دعوت است بکیا دیمت شوز پڑھ کر ہاں صاف پاک پڑھ کر ہاں مازہ نہ تیار رسانہ بناوت پیش کی چھوٹا کرا تیار یہ دماغ کا یہ ناتس نبی اس کا کہ دل گیسے ہم مطمئن این ہمسائی بائی اور عرض دبن حد سا ہم شیر پریشان جسن چن ضرورت اشو آنگنس من ساوی پور والد سنین نچوین گریو خاندار یہ دیکھیں یہ خاندار یہ یل میون خاندار یہ فلحال میری جون زار پتہ گسو دنوئی بو گئی سس خانداری چھ یم بطور ہم چل س بکر خاندار زار پر سج کریس پن میا پن بدل تو میانی بدل زار پر پتہ حکومت مس گچ چھاول پوجس تے کرو ادا کال میری چکو یمو اون ساول پور خشان کریس سبے کورخ شورخ سمبولو پاک کورخ تیار ونش کائنات کس نبی سن دعوت تناول کرنے اما ایم تن کوش زاد خاندار تلنا نچو تلنا یا بیٹا تلنا ایم سات چو کائنات ام نبی درومت کستا صاحب سبس کستا ام جز جناز پرناو خطر یہ موچو تشریف عشرت نمود یہ لیم کوش آو ایم کور عرض دربار گای محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم تو یا ستاو تشن باز داس کوئی اطلاع جن خطر باز داس کوئی یاد پاون خطر بعض از توی پانس توی دنین خاطر اللہ اکبر ونگیر کائنات النبی صلی اللہ علیہ وسلم سے دعوت سیوان یہ لیم اوت گروہ دستار خانہ اتراؤن ہاں ہاں ان ساور پوچھ ان مال تیارو سامت کرنے یہ جاوان وشک چوتا آیا نہ خضر سیراو کرنے سامن سیراوان تمہ تمہ وقت کی مطابق ان کو زوئی اجناس کیا اسم تناول کران سبحان اللہ وان یہ کی سوری آوان خائنات کی نبی ان کو گرنے کوئی لقمہ مبارک کوشش پر گرنے کوئی میون کری ہے تناول صحابہ کے بار جشن تو تا ابتدا کران یو تان گرنے تو دعوت کی ابتدا کران پان محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کیا جی کائنات کی نبی ان کو بیان فرمو یہ ہنگ منگ دعوت رات کر زنت کرن خدا تن نبی ناراض البتا علماء کرام لوگ فرمو یہ دعوت اسمل ایمان اس ازہواد نو خطرائش یہ جی چشم دزنو خطرائش یہ جی عقید اس ازہ اشوادان یہ جی شریعت اشوان تار تار کرن یہ جی جداتند خرافاتن اشوان گوڑ کرن اگر انسان ایمان بچا خطر عقیدت بچان خاطر پنی اعمال بچان خاطر صداوت رد کری سو انسان سنیت گناس من شامل حال گسان کے البتہ یہ جن شرعی دعوت آشی یہ جن بدعت آشی یہ جن خرافت آشی یہ جن شریعت تار تار گش ہم کشن دعوت رد کریں کے کیا جی یو چھو اسلام آمد منع کرنا وانگیل کائنات ان نبی کی دعوت ساو اکیل گوڑنی کوئی لکمہ مبارک تو لوگ صحابہ کے بار کی شفیاران اما کائنات ان نبی ان پورن تناول یہ موترو شبی دشت مبارک بے پتر ادی فرمو خاخذ تو بغیر اذن اہلها فرمو صاحب سبو یہ میں ساول سن یہ ماز چھو یہ ساول چھو مد گر کس خاندار سنی اجازت بغیر زبا کر شو مد گر کس خاندار سنی اجازت بغیر اے نانو ٹاچو نانو عزیزو کر عقل مبارک کمال و مشاہد کیا موجز کر ایک طلب کائک گشی چپنی نوا انسان جرت ایم پتی ونک میں جہاں سونی زو ذکر کرت میں جہاز آفتا موسم واپس کھالت میں جہاز عبرس چھل کرت میں جہاز پاڑا مزدہ یونٹین کرت یل وجود مبارک کمال و مشاہد کرت تو ماننا
گا یہ کائنات میں بھی اہم سات کے رہنے چھ دلیل خدا نبوت کی رسالت دلیل وہی نبی سبن کلام ون اما ونا یہ گری خانداری غلام حتا ہم شرا یہ چاہ پوزی یہ سردار عرب و عجم چھ بیان کر ان دو دو بن اہم سیاست چھ پول درسل سو واقع اس گیا ما سار خاندار سوزمان نے کیوں چھوڑ سوزمایا پان گئی سا مگر اور بنو نماز پنشای پتہ وچھس بہم سائی پا پریشان امی سامیان پریشان یوں انصاف امی تو تم صاحب پوت گرے مگر خاندار اور سوزن گرے کیا تو انی جاست بگر پتہ کورن ستے شور سمول تو یو نماز پر تیار کائنات کی نبی ان فرمو اتیمیل اسارا فرمو کی ماز کن چن اس پر جویز کے کائنات نبی کرنی یہ تناول کے یوس ماز مالک اس نجاز بغیر یہ جانوار یہ چاول زبے کرنا کچھو کم کون خان اسمت کو چامن بند کرنا جیل خان اسمت کم جیل جیل اسمت آمن بند کرنا گشو تمن سار نیو یہ دعوت یہ دسترخان کرو بند تمن کن چ جویز کائنات جس نے بھی اس پابن کیوں چن جائے اس کی اللہ نے محبوب کو وہ علم دیا ہے اللہ نے محبوب کو وہ علم دیا ہے کہ رہتے ہیں مدینے میں زمانے کی خبر ہے اگر بظاہر مدینہ اسما مگر شام اسما یم ابی بن حاکم اس خیال وک تم خیال چھ مدنی تاجدار یورے بیان کرن یو ساول مولک سنی اجازت بغیر ذبح کرنا صاحب سب دے دسترخوان اس پر بھی تم عاشق دے دسترخوان اس پر بھی اللہ اکبر کم عاشق تم صحابہ کے بار واہ تم انوس یو ہی تمنا ایک سچس ادھاس بڑا سوال نبی پاکن جس عمل کرا اخ صاحب سبا شو حب شکس نزاد قبیلہ سے تعلق تھا وہ امس میں ایک دو نظر حضور نے سیر مبارک اس کو کیونکہ سیر مبارک بھی چھکا امس حضور علیہ السلام سٹائے سند کڈے دشن ماسیو تو کھو اصل میں رخ بنا یمن چھو قبیلہ نزاد حبشی کن میں چھو گونج دار ماس ام کرے واریا کوشش دمن واہ نبی سبن ادا چھ بیت اپنا ہا یا ادا مگر امس بنو نہیں سٹائل مستس کین وہ صاحب سب کو سٹائل پسند کرن چھ ایجو رخ کڈا ادا کیا رخ کڈی تا آیا تم جس سے ایک ٹائم تسا ہے تا چور ہر لگا تو کہاں سے تا دیوان دی نر کھائی دی آئی تائی کچھ نبی نبی سب یار سٹائل کیا حضور نے سنتن ڈڑا سی تے عمل کرا تم کو سٹائل کیا چھتا ہے سمجھا اللہ تھا ری تو اوپر چ سوا بور بٹ تو سے کھیل ما چھ باہر تا ہوں دو ٹھیک ہے ٹھیک ہے تھا سو گھنٹہ لگاتار سوا عمل کرنے بغیر امس بچار سوچان سوچان پریشانی اگر من گھر دان دزان تم تر سیخ ٹکر دانس من یہ گرم ہو پت لوگ برابر ڈیک پہ تالی پانس ٹرول وتھو دن حمد بنے میان خدا مے آئے نبی سب سٹائل پہ عمل کر توجہ شاہ مے کن یم رخ پک ترو سہ کڑو تک رخ رخ کرو سہ لہذا تھی اپنو نبی سب سٹائل نبی سب طریق نبی سب سنت اللہ تک من سے یہ کامیابی وقت کامیابی تک کامیابی عرش سب سے زانی محترم یہ کر رہا ان کے سے مثال اپ کوئی معجزہ طلب نہیں کرے گا حضور نے ذات سے بولے وہ صحیح مثال ایم نے دون کتاب بنا سیرت ابن ہشام جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 477
البدایا ون نہایا جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 7374 یل وے مدینے پاک اندر اسلام ترقی کر اک دو جت نبی سبن پروگرام ترتیب ہے صاحب سبو اشو یم پد مکہ معظمہ فتح کر شاباش اشو مکہ معظمہ فتح کر دت کو پروگرام ترتیب صحابہ کرام چھ بوزا حضور علیہ السلام جو ترتیب تمہیں صحابہ کیا کام چھ کو ذمہ داری چھ کو اس کو ڈیوٹی چھ یہ سورے پروگرام مل تیار کر اما مز گا وقت زدو گیا چور دو گیا یا اڑ دو گیا اج وہ صحابیات حضرت حاتم بن بلتا رضی اللہ تعالی عنہ ان لوگ یہ سورے پلان کا تزوار کس پہ ساری معاملات کاغذ شیٹ پہ سورے پروگرام تو سورے رال جو کن کا تزوار کس پہ ام پت کرن فولڈ خط کرن تیار اخ زنانا ان مسکورا کھن دوبنا سجمائی بو اجرت مگر پان چھ صحابی تمل جون کے بجے مو سوال جواب دوبنا سنی خط سجمائی بو اجرت سگس مکہ معظمہ تاکی کافر کرو دیادار یہ دی قریشن یہ خط تاکی نبی سے یہ حملہ کرنا بروڑ دیشتی من پتا لگے ام تول یہ خط اجرت آئی تائی کرنا ایم مصرو ماس ایم تو مس تس من یہ خط باند کری لوٹ کرنل جوڑ پرو نستا کی خط گست بے گش آئی کلا گوئی کے یہ خاتون گئی مدینہ پاک منگور اس پر سوار چھپکان مکہ معظمہ کو وامشی کوش پائی ادی بن حاتم شو زان یا سی حاتم بن بلتا شو زان بیشی خاتون زان خدا شو زان مما چاہیے ظاہری طور پر پتا ناز کات کریو ظاہری طور پر میں پتا کوئی سی صاحب سب یہ جیون سے بچا مگر عقل مبارک کا مان کائنات النبی صلی اللہ علیہ والہ وسلم یہ مش تشریف فرما حضور علیہ الصلوۃ والسلام جو خطاب کران صحابہ کرام جو خطاب تے بوزان نبی پاک نے روی مبارک زیارت کرا اچانک گئے حضور علیہ السلام متوجہ فرمو اے علی رضی اللہ تعالی عنہ کھڑا جس علی المرتضی جو کھڑا فرمو اے زبیر رضی اللہ تعالی عنہ کھڑا جس حضرت زبیر رضی اللہ تعالی عنہ کو کھڑا صحابہ کرام چ پیر منز باپ کری بزو صاحب کھڑا یلی ام کھڑا کری تائم پدونو گی من صاحب فرمویا جل کچھو کرین کٹ سوار مدین پیٹ مکستن ونکن دورائیں وقت خاتون آگ کریس پیٹ سوار پکان تیمی شہات بین بلتان خات دیتمت جل کچھو دوان دوان تسو خاتی یوز واپس بلند آواز سے بولیس بار اللہ سو خاتی یوز واپس بکر زمن یہ تے اگر باقی مکاتی بھی فکر انہوں تے کہاں فرد بشر آشے یہ کہتے میں عرض کری یہ طول ایمان جو ترکی بھی پت کری فرس پچھ دیگر سوال یہ کہتا سو مان خطر تیار چھایا اشنی وسواس ہمارا کام کہنا ہے ہمارا کام صاف صاف کتابوں کا نام صفا سطر سب کچھ بتا دینا عربی عبارت اردو ترجمہ کشمیر سب کچھ سنانا ہے ہمارا کام ہے اب فیصلہ تمہارا کام ان دس میٹر یو کین ڈیسیژن بائی یور سیلف ون شو شیئر یہ تو ہی من معاملات اندر یہ معاملات اشپاہی پوچھ رہے اب فیصلہ آپ کے ہاتھ میں آپ کی عدالت میں ون شو فرسٹ بائی کر تو یہ مانوا یا نہ مانوا وہ دیگر بات ہے مانن بلد رو یہ دنیا سے نہ مانن بلد یہ روز آدم سنگھ پر یہ سلسل چلا رہا ایروز قیام تک شبہ ستا آہ مانن والے ہم سے گئی نکمی نہ مانن والے ہم سے گئی نکمی مگر فتح تو نصرت تمنی ہے جم حق سے ون یل کائنات نبی ان کون ہے پیر مائی جسم توجہ میں کو صاحب سب سے بھی ہے وہ دون صاحب سے وہ کھڑا گئے ایم گئے کھڑا ہر وہ گرن کر گئے سوا مکہ مدینہ درمیان سے تقریبا کرنا متعدد تاریخ بیان کر 5-7 کلومیٹر مسافت جغرافیہ یاد یا عین کام کیا ہے زیاد کیا ہے خیر آپ درمیان چھ خاتون آپ پتان تا شخات پھلائیں صاحب سبن دو دسو کنیو
ون وقت کہ مسلمان سات ژدہ شیت وری گھنے پتہ ٹے کت لوگوں پتہ ہو کت نبی سبق پتہ یہ کت پتہ یہ کت ہتا چیٹا چھ نادان عقل خیرات امی دربار مزمی یم عقل سے پن ایمان زائل کرا تم عقل خیرات تھی چل پہ نازن خیرات اگر سوال کرن جرت آسے علی المرتضیٰ کو سوال کر بلند آواز سے بولیے علی گوسے سوال کروں کیا یہ نبی پاک فرمو انا مدینۃ العلم انا دار الحکمہ وعلی بابھا گوسے علم شہر دانائی شہر فہم و فراست شہر حکمت شہر علی المرتضیٰ چھ درواز علی المرتضیٰ چھ توجہ نہ کن حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرماوان قران شاہ مانی ظاہر بیا گوتے حج آغاز حج انتہا فرماوان من چوروانی چیزوں ہن علم چھ علی المرتضیٰ بلند آواز سے بولیے سبحان اللہ اور حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ چھ فرماوان بڑے بھائی حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرماوان صحاب سبن ول قیدو صحاب سبو آش دل یسان بسم اللہ کراو تفسیر بسم اللہ کراو اتکس حرف اتکس کلمہ صحیح دہس رات لچھ مرت پہ یل خفن نماز پتہ لوگ تفسیر کرنا صاحب صبح فرمو نہ سورے انگن آج بوجھو تھی میان زبان بہس بہس کیا بن گئی پیور اتھ پھرس پہ منو تھی بہت یہ کت آو حضرت عبداللہ ابن عباس کر بیان قسم اللہ صبح وقت فجر نماز وقت کے علی المرتضیٰ کو اتھ پھرس ہزار تفسیر اللہ اور تمام دیوبند پیر سب حاجی امداد اللہ مہاجر مکی سب سے روایت نقل کران فیصلہ حق کا مسئلہ سندر فرمان علی المرتضیٰ پر بیان یدوی سورہ فاتح کن ستن آیتن کو تفسیر بھی ہم کرنے یہ ستن ووٹن پر کاغذ کتر پر لائکے کاغذ بھی پر مگر میں عدل تفسیر نہیں وان اگر سوال کرے سوال کرنا سکے دل چھو اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس برو کہیں بھی مکہ مدینہ سے 500 کلومیٹر پانے میں مسافر سے کہتے بنا خاد پھلے پھلے خاتون اچ سچو گوریس پر سوا سچو میں کر پکا تم چھ قریش سے خاد سے کیا یہ بڑا اس ناشین تسلیم کرنا خاطر کے مگر علی المرتضیٰ سن اعتقاد اچو حضرت سپیر سن اعتقاد اچو ہمو یہ نبی سے دہان یہ تاک کو بغیر چور چرا کیے ہوئے بغیر تدستن سار میں بتایا ہم کے بیا دم کرن پر سوا یہ من جس سیر کے دیو یاسے ان پچ دبا اما ہم کے پکان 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 علی المرتضیٰ فرمان قسم کھم رب کائنات سن سیرت ابن ہشام کران بیان البدایا ونیار اسمس امام ابن کثیر کران بیان فرمان ایک پر نبی صبر منوت اس خاتون کو گرس پر سوار اس برابر بچان تانی تنہا آخ خاتون گرس پر سوار پاکا اشیل دانوائی صاحب سب برونٹ کئی مجھ بوری کری کھڑا ایمیل دو باس سب بون یہ خاتون یل بون وہ سائز دو بسان خات دسا خات ایمون کیوت خات کاجو خات مال سندری ماجی اندری شوری نندری خاندار سندری خات سن کہیں جو خات کاس چو خات میں کو چو خات دن میں کیا تت خات از کروں تو ہی کیا نمانا میں کیا ذکر وہ ذہن پریشان وچ علی المرتضیٰ از کیا چو کائنات چل نبی سنجس اکیس اکیس فرمان از پڑی ایتی کار کمال عقل مبارک کیا چو مانان یور قرن عرض اپنے خاتون اصال تنی کڑی خات خات نیا بر کن پالاو کڑی نیا بر بکرے تلوشی یتن پد مند چھت یتن ننگ گچت یتن میں اتھ تلنس پر مجبور کرک کیا جی کائنات ہیگی غلط ایسس میں اس نبی سن فرمان ہیگی غلط ایسس دا مشن نبی پاکو سوز مت لہذا میں چھ کائنات نبی ان من مت چنی جو خات پلو نبر کرن بغیر تلاشی کرن بغیر کڑ خات نبر امس یل کر لجن کو مسز مزرو و لوٹ ام من کڑ نی خات نبر تو یہ جو دنیا من صاحب سمن یہ مائی پی پوت کوئی دوان دوان تو وای در دربار فاس بار محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کائنات نبی ان یلی خات وچ حاجب بن بلتا ان بلائے فرمائے سے حاجب بن بلتا یہ کیا چھ کر حاجب بن بلتا ام دو بدس کا کہ پیغمبر
بنس بنوس منافق مے آج خدایا نبی اس پر زندگی قربان کرم باس فدا کم باس خدایا نبی ان مالی ہت نعرہ جوڑا دے نعرہ تکبیر اللہ نعرہ رسالت سرکار کی آمد دلدار کی آمد علمائے اہل سنت دائرہ مقام اعظم جشن میلاد النبی اللہ اللہ دن بلتا رضی اللہ تعالیٰ نو آب بلائے تھا ایم تو میں چھو ایمان ان مدبناز بنوش منافق ہیں اجن ایش حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ نو ایمو کر تلوار نبر تو جانا کن ایمو کر تلوار نبر تو بکتا ہے پیغمبر کیا شو لیاز و جانا میں شکوند راز یہ سن پاش کروں جی بنو منافق اجازت دیو کو سوزن کر دن سجد گھر واپس کائنات نبیان فرمون سے عمر چشای نا پتا یو کو صاحب چھو یہ چھو چنگ بدر کے اوتی مل تری وہ تا تر وہ مہراز او من آت مہراز یم صدا یم ماہ رمضان پھاکے تو پھکرے خدائی سند نبی سن خاطر اس میدان کاردار اسمن لڑان یم نہیں متعلق ون خدائی ایمانو ما شیتم قد غفرت لکم ای بدر کیو مجاہدو بدر کیو مہاراجو اس کی گڈی تو کریو تو چھو ما کیا جے تو چھو بہادری ہم تو چھو اللہ تعالی مغفرت و لباس ولم تھے ان کے پاس دو گوڑے چھ زرہ آتش شمشیرے مگر بدلنے آئے تھے یہ لوگ دنیا بھر کی تقدیرے نہ تیر نہ تیگ و تیر پر نہ خنجر پر نہ انگی پر نہ چھالے پر نہ بالے پر بھروسہ تھا فقط ایک سادی سی کالی کملی والے پر یہ لشکر پوری دنیا میں انوکھا تھا نرالا تھا کہ اس لشکر کا آفیسر خود کالی کملی والا تھا ونچی اوئی گفتگو چلان پانوائی خدایا اس کی گوزی برداشت کے کیا جائے کیا تن صاحب سمن روزا دین من خیال دماغ من خیال دل من خیال ہے شاید ما بنیا یہ منا رب کائنات در سورہ الممتحن آیت نمبر 8 یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا عدوی و عدوکم اولیاء اے ایماندارو ماشس پانا دشمن تے میون دشمن دوست بناوان مفسر لیخان یا ایھا الذین آمنوا دک خدا مند کریم حضرت حاجب بن بلتا سے ایمان ڈنک بجاوا میں شکایت بدل عرض کریں علی المرتضی کھڑا کرو حضرت زبیر کھڑا کرو پت گشو فلن شاہی تچ خاتون پکان تصقات فلن چھ زدمت یہ سارا کچھ بیان کرتا یہ کمال عقل نہیں تو اور کیا السلام علیکم ورحمۃ اللہ
अनोखा निराला।